बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 21 अक्टूबर 2020 है और नाजरीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि मज़ार कायद के अहाते में एक वाक़या हुआ। कैप्टन सफदर ने मज़ार कायद के अहाते में सियासी नारेबाजी की और उसके बाद उन पे FIR दर्ज हो के कैप्टन सफदर को गिरफ्तार किया जाता है और उसी शाम उनकी जमानत भी हो जाती है। नाजरीन, इस वाक़ये के बाद आप लोगों ने गौर किया होगा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने गठजोड़ करके कैसे लोगों की, सयाफियों की, तज्जियाकारों की और जो खुद को बड़े बड़े दानिश्वर और लिकारी कहते हैं, उनकी अटेंशन उस वाक़ये से, उस जुर्म से डाइवर्ट कर दी है। क्योंकि मज़ार कायद तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 1976 के मुताबिक मज़ार कायद के अहाते में सियासी नारेबाजी करना कानूनन जुर्म है और उसकी सज़ा 3 साल कैद भी हो सकती है। लेकिन अब आप देख लें कि उन तमाम सियासी तज्जियाकार, सहाफ़ी, एंकर्स जो कि इन दो पार्टियों के वफादार और हिमायती हैं, वो इस वाक़ये के सिर्फ इस एक पहलू पे फोकस करते हुए आपको नजर आएंगे कि कैप्टन सफदर पे FIR किसके इमा पे दर्ज की गई, कैप्टन सफदर को किसके हुक्म पे गिरफ्तार किया गया। ये इन लोगों की मकारी, चालाकी और अयारी है और इसी एक काम में इन सहाफ़ियों ने भी और इन 3-4 सियासी अपोजिशन की जमातों ने महारत हासिल की है। इस हवाले से मैं तफसीली गुजारिशात नाजरीन इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में आप लोगों की खिदमत में पेश कर चुका हूं, लेकिन इस वीडियो में सरदस्त मैं आप लोगों की तवज्जो इस जानिब मबजूल कराना चाहता हूं कि जब से PDM के नाम से एक सियासी प्लेटफॉर्म वजूद में आया है, आप लोगों ने मुशाहिदा किया होगा कि उसके बाद रियासती इदारों के खिलाफ तनकीद व तनकीस का और रियासती इदारों पे तबर्रा करने का और रियासती इदारों पे इल्ज़ामात का एक तवील और लामुतनाही सिलसिला शुरू हो चुका है। चुनांचे जब भी PDM के ज़ेर एहतमाम सियासी जलसे जुलूसों का एहतमाम होता है तो एक मफरूर इश्तिहारी बगोड़ा लंदन के फ्लैट्स में बैठ के रियासती इदारों के खिलाफ हर्जा सराई करते हुए नजर आते हैं। और नाजरीन, इस वाक़ये के बाद जो अपोजिशन और PDM में शामिल सियासी जमातों के मुख्तलिफ रहनुमाओं की जानिब से जो मौक़िफ़ सामने आया है, अगर आप उनके बयानात पे और उनके अंदरूनी इंतज़ादात और दाखिली तज़ादात पे अगर आप गौर करें तो इस वाक़ये की पूरी हकीकत मुनकशिफ होकर सामने आया हो जाती है। फजलुर रहमान कहते हैं कि रेंजर्स ने दरवाज़ा तोड़ा था। मरियम नवाज जो उनके पहलू में प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके साथ बैठी हुई होती हैं, मौजूद होती हैं, वो कहती हैं कि पुलिस ने दरवाज़ा तोड़ा था। इसके अलावा मरियम नवाज का कहना था कि IG सिंध को अगवा करके सेक्टर कमांडर के ऑफिस में ज़बरदस्ती उनसे वारंट जारी किए गए। इसके अलावा नाजरीन, ये तो 2 तज़ादात हो गए। मोहम्मद ज़ुबैर जो कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ के तर्जुमान हैं, वो कहते हैं कि मुझे अभी अभी ये वीडियो क्लिप मौजूद है YouTube पे कि मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि मुझे अभी अभी वज़ीर आला सिंध ने कन्फर्म किया है और मुझे कहा है कि आपको इजाज़त है कि ये बात आप किसी भी पब्लिक फोरम पे कह सकते हैं। उनके बकौल के मुझे वज़ीर आला सिंध ने बताया कि IG पे पहले प्रेशर डाला गया कि आप कैप्टन सफदर को गिरफ्तार करें, लेकिन जब उन्होंने प्रेशर लेने से इनकार कर दिया, अहकामात मानने से इनकार कर दिया, तो उन्हें 4 बजे जो है वो अगवा किया गया। उसके 1-2 घंटे बाद मोहम्मद ज़ुबैर एक दूसरे बयान में कहते हैं कि हमने तो कुछ नहीं कहा, ये जो भी मैं बयान दे रहा हूँ ये सिंध हुकूमत की जानिब से हमें बताया जा रहा है। हालांकि इस वाक़ये के चंद लम्हों बाद मरियम नवाज ने ट्वीट किया और मरियम नवाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाकायदा सेक्टर कमांडर पे इल्ज़ामात की बौछार कर दी और उस वक्त तक सिंध हुकूमत का कोई मौक़िफ़ भी सामने नहीं आया था। सिंध हुकूमत खामोश थी। सब लोग सवाल उठा रहे थे कि सिंध हुकूमत का कोई मौक़िफ़ सामने क्यों नहीं आ रहा, और मोहम्मद ज़ुबैर कहते हैं कि नहीं जी, हमने तो कुछ नहीं कहा, ये जो भी कुछ है वो सिंध हुकूमत की जानिब से हमें बताया जा रहा है। नाज़रीन, आगे चलने से पहले कि इस वाक़ये का नोटिस जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने भी लिया है और एक तासुर दिया जा रहा है और एक इम्पैक्ट क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है कि जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी के कल की जो मगरब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके फौरी बाद जो है आर्मी चीफ ने इसका नोटिस लिया है। नहीं, बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस मगरब के वक्त हुई है, मगरब के बाद हुई है। उससे पहले कल सुबह ही आर्मी चीफ ने कोर कमांडर कराची को इंक्वायरी का, तहकीकात का, इन्वेस्टिगेशन का हुक्म दे दिया था।
ٹھیک ہے، تو یہ بات بالکل غلط ہے کہ آرمی چیف نے جو ہے بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس کے بعد اس واقعے کا نوٹس لیا ہے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، 100% یہ خبر کنفرم ہے کہ اس پریس کانفرنس سے پہلے ہی صبح کے وقت جو ہے نا آرمی چیف نے جو ہے اس کا نوٹس لے لیا تھا۔ اب ایک سابق جنرل ہے ناظرین، چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب تو میدان میں آ گئے ہیں۔ یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں آپس کے جو گٹھ جوڑ کر کے کیپٹن صفدر کو انہوں نے قربانی کا بکرا پہلے بنایا نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے، اور اس کے بعد اس کا رخ جو ہے وہ ریاستی اداروں کی طرف موڑ دیا، تو آرمی چیف نے تو ڈیفینیٹلی وہ میدان میں آ گئے ہیں اور تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک سابق جنرل ریٹائرڈ ہیں، میجر جنرل ریٹائرڈ ہیں پاکستان آرمی کے، جنرل اعجاز اعوان صاحب۔ کل میں ان کا انٹرویو سن رہا تھا ایک ٹی وی چینل پہ، تو تفصیلی انٹرویو تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ آرمی چیف نے جو کور کمانڈر کو تحقیقات کا حکم دیا ہے اس کا لیگل پروسیجر اب کیا ہوگا۔ لیگل پروسیجر ناظرین ان کے بقول یہ ہوگا کہ اب ان تمام لوگوں کو ثبوت پیش کرنا ہوں گے، پیش ہونا پڑے گا، ورنہ یہ جو انکوائری ہے، جو تحقیقات کا حکم دیا ہے چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے کور کمانڈر کراچی کو، یہ اس وقت تک مکمل نہیں ہوگی۔ یہ قانونی تقاضا ہے کہ محمد زبیر بھی اب پیش ہوں جو الزامات لگاتے رہے ہیں، مریم نواز، فضل الرحمان، اس کے علاوہ مراد علی شاہ کا بھی انہوں نے کہا کہ ان کو یا تو جسم خود پیش ہونا ہوگا یا ریٹن انہوں نے جواب دینا ہوگا کہ میرے پاس یہ ثبوت ہیں، صرف الزامات لگانا کافی نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے جو میجر جنرل اعجاز اعوان صاحب نے کہا ہے، اور وہ ان ایکشن آئے ہیں کہ یہ لوگ خود کہتے رہے کہ جی آرمی چیف ایکشن لے، گو کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آرمی چیف پہلے ہی ایکشن لے چکے تھے، لیکن ان لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہے کہ آرمی چیف ایکشن لیں، تو اب آرمی چیف نے ایکشن لیا ہے اور اب یہ تمام لوگ پیش ہو کے ثبوت پیش کریں، اور سیکٹر کمانڈر جن پہ الزام لگایا ہے جنرل اعجاز اعوان کی بقول وہ بھی پیش ہوں گے، بالکل قانونی تقاضا یہ بھی ہے، لیکن اب ان لوگوں کو بھی پیش ہونا پڑے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کتنے ثبوت پیش کرتے ہیں۔ صرف واقعے کے گزرنے کے چند منٹ بعد جو ہے نا الزامات لگانا تو بڑا آسان ہے، اور یہ ناظرین یہ بات بھی 100% سچ ہے کہ یہی سندھ کی پولیس 29 اپریل 2016 کو، اس پہ میں درجنوں ویڈیوز کر چکا ہوں، کہ جو عزیر بلوچ ہے اس نے بیان حلفی جمع کرایا ہے جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے کہ میرے کہنے پہ اعلیٰ پولیس افسران کے تبادلے ہوتے تھے، اور آج بلاول کو یہ تکلیف ہو رہی ہے کہ ہماری پولیس جو ہے نا ہماری صوبائی خود مختاری میں جو ہے وہ مداخلت کی گئی ہے، اور وہ بھی بغیر ثبوت کے۔ اگر کی گئی تو پھر بھی بات ہے نا، وہ بھی بغیر ثبوت کے۔ اب جب یہ پیش ہوں گے تو تب پتہ چلے گا۔ میں 100% کنفرم ہوں، کنونسڈ ہوں، یا کہ مجھے پورا 100% ناظرین یقین ہے کہ یہ سب کھیل جو رچایا گیا ہے آئی جی سندھ نے اور سندھ پولیس نے، کہ ایک دم سے استعفے کی خبریں آ جاتی ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس سے چند لمحے پہلے جو ہے، چند گھنٹے پہلے آئی جی سندھ کا لیٹر آ جاتا ہے کہ جی میں 60 دنوں کے لیے چھٹی پہ جا رہا ہوں، حالانکہ آرمی چیف نے تو صبح ہی بھائی ایکشن لیا تھا، ٹھیک ہے، صبح ہی ایکشن لیا تھا۔ تو اس کے بعد آئی جی سندھ کا جو ہے نا وہ چھٹیوں پہ جانے کا کوئی جواز نہیں بنتا، اور پھر جب بلاول بھٹو کو فون کرتے ہیں آرمی چیف، اس کے بعد آج صبح جو ہے آئی جی سندھ جو ہے وہ استعفیٰ واپس لے لیتے ہیں۔ تو یہ پورا کھیل ایک کوآرڈینیٹڈ پلان کے تحت مرتب کیا گیا تھا ناظرین، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ یہ لوگ اس طرح کی بات کرتے رہتے ہیں، اور اپنے پولیٹیکل فرنٹس پہ جب یہ مقابلہ نہیں کر سکتے تو وہ اپنی طاقت کا اظہار اس طرح کے منفی ہتھ کنڈوں سے کرتے ہیں۔ لیکن خیر، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے کل صبح ہی جو تحقیقات کا حکم دیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ کون پیش ہو کے کیا ثبوت پیش کرتا ہے، اور آئندہ جو ہے نا یہ الزام لگانے سے پہلے 100 بار جو ہے یہ سوچیں گے۔ میری دعا ہے کہ وہ جو ہے نا ان کو پابند بنایا جائے کہ اب آپ پیش ہوں گے، باہر صورت پیش ہوں گے، اور ویسے بھی لیگل پروسیجر ہے کہ اس کے بغیر تحقیقات مکمل ہو نہیں سکتی۔ ناظرین، انتہائی خطرناک ایک منفی پروپیگنڈے کے ساتھ اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں سامنے آ رہی ہیں، تو آپ لوگ ڈیفینیٹلی ان کے منفیت کنڈوں سے زیادہ آگاہ ہیں، زیادہ واقفیت رکھتے ہیں۔ یہ اللہ کا شکر ہے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے لوگوں میں شعور کافی بلند ہوا ہے، اور ویسے بھی اب لوگ جو ہے وہ مین سٹریم میڈیا کے پروپیگنڈے سے مرعوب نہیں ہوتے۔ تو انشاءاللہ تعالی وقتاً فوقتاً ان لوگوں کی سازشوں اور منفیت کنڈوں کے حوالے سے آپ لوگوں کی خدمت میں اپنی گزارشات پیش کرتے رہیں گے، اور فردر بھی چند خبریں ہیں اسی واقعے کے حوالے سے، وہ بھی میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کروں گا۔ آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔